क्रिकेट के 10 ऐसे कैच जो एक हाथ से पकड़े गए। दोस्तों, 100 का सुनकर आपके जहन में कुछ अजीब व गरीब सवालात जन्म लेते होंगे, लेकिन आज हम आपको दिखाने वाले हैं क्रिकेट की दुनिया के 10 ऐसे शानदार लम्हात जब खिलाड़ियों ने अपना एक हाथ निकाला और गेंद को हवा में उड़ते हुए पकड़ लिया। वैसे तो क्रिकेट में कई अजीब व गरीब और मुश्किल कैच देखने को मिलते हैं, लेकिन आज आप देखने वाले हैं इम्पॉसिबल और नाकाबिले यकीन कैच जिनको एक हाथ से पकड़ा गया। ये कैच इतने मुश्किल थे कि शायकीन क्रिकेट को हैरान होना पड़ा। नंबर 1, क्रिस जॉर्डन। इंग्लैंड का ये बॉलर नहायत ही शानदार है जो डेथ ओवर्स करता और नंबर 7 पर बैटिंग के लिए आ जाता। यहाँ इन्होंने अपनी फील्डिंग का जादू जगाया जब बिग बैश लीग में एक मैच खेला गया। स्पिनर की एक गेंद को मैक्सवेल ने लेग साइड की तरफ उठा दिया जो यकीनन चौका होने वाला था, मगर वहां पर खड़े थे ऑलराउंडर क्रिस जॉर्डन जो तेजी से भागते हुए आए और एक बड़ी डाइव लगाकर कैच को पकड़ लिया। ये ऐसा कैच था जिसे पकड़ने के लिए जॉर्डन को हवा में उड़ना पड़ा। आप इस कैच को देखिए जिसमें साफ साफ देखा जा सकता है कि जॉर्डन जमीन से लगभग 5 फीट ऊपर हवा में छलांग लगाकर कैच पकड़ रही हैं। ये इतना ज़बरदस्त कैच था कि देखने वालों को हैरान होना पड़ा। नंबर 2, कुमार संगकारा। कुमार संगकारा के नाम से कौन वाकिफ नहीं। क्रिकेट फील्ड में बैटिंग करनी हो या फील्डिंग, ये तो सबसे आगे थे। ऐसा ही कुछ पाकिस्तान और श्रीलंका के मैच में देखने को मिला जब बुम बुम लाला सिर्फ 12 गेंदों पर 28 रन की शानदार इनिंग खेल चुके थे। ऐसे में इनकी विकेट कितनी इम्पोर्टेंट थी ये तो विकेटों के पीछे खड़े संगकारा ही बता सकते हैं। जब थिसारा परेरा बॉलिंग करते हैं और विकेटों पर मौजूद शाहिद अफरीदी इसे जोरदार तरीके से खेल देते हैं, गेंद तकरीबन 100 मीटर ऊपर हवा में चली जाती है जिसे लोमड़ी की नज़रों वाले संगकारा भी नहीं देख पाते, मगर अचानक जब इनको नज़र आती है तो ये पीछे की तरफ एक बड़ी डाइव लगाकर इस कैच को पकड़ लेते हैं। मगर पीछे की तरफ डाइव लगाकर कैच पकड़ना अपने कैरियर को बर्बाद करने के बराबर है, यानी इनकी कमर की हड्डी टूट सकती थी और ये अपने कैरियर को अपनी आंखों से बर्बाद होता हुआ देख सकते थे। लेकिन वो कहते हैं ना, वो खिलाड़ी ही क्या जो खतरों से ना खेले, इसीलिए तो इनका कैच हमारी लिस्ट में दूसरे नंबर पर आता है। नंबर 3, आंद्रे रसल। क्रिकेट में शायद ही कोई ऐसी लिस्ट हो जिसमें वेस्टइंडीज़ के ग्रेट ऑलराउंडर आंद्रे रसल का नाम ना आता हो। ये एक ऐसे खिलाड़ी है जिसे क्रिकेट फील्ड का 3 in 1 भी कहा जाता है, यानी ये क्रिकेट फील्ड में 3 बंदों का काम अकेले ही करते हैं। बैटिंग करनी हो या बॉलिंग या फिर फील्डिंग के जौहर दिखाने हो, आंद्रे रसल तो सबसे पहले नज़र आते हैं। ऐसा ही कुछ अफ्रीकन लीग में देखने को मिला जब फास्ट बॉलर की गेंद को डिकॉक ने उठा दिया, मगर वो नहीं जानते थे कि वहां पर खड़े हैं चमगादड़ से तेज आंद्रे रसल जो पलक झपकते ही गेंद को कैच कर सकते हैं। ये कैच इतना मुश्किल था जिसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि रसल को गेंद की तरफ देखते हुए उल्टे पांव भागना पड़ा और पीछे की तरफ एक बड़ी छलांग लगाकर इस कैच को उल्टे हाथ से पकड़ा। ये कारनामा लगभग इम्पॉसिबल था, इसे रसल ने कर दिखाया। नंबर 4, टिम लॉर्डमैन। टिम लॉर्डमैन एक बहुत ही अंडररेटेड विकेट कीपर थे जिसे परिंदे की तरह उड़ते हुए देखा गया। ये बात है बिग बैश लीग की जब कैरन पोलार्ड की गेंद को बैट्समैन ने ऑफ साइड की तरफ खेलने की कोशिश की जो बल्लेबाज का बारी किनारा छूने के बाद विकेट कीपर के ऊपर से बाउंड्री के बाहर जाने वाली थी, मगर 21वीं सदी के टिम लॉर्डमैन ने हवा में उड़ने का फैसला किया और स्पाइडरमैन की तरह एक बड़ी छलांग लगाकर कैच पकड़ लिया। दोस्तों, जब इन्होंने छलांग लगाई तो ये ज़मीन से 7 फीट ऊपर जा चुके थे। शायकीन क्रिकेट का ऐसा मानना था कि इन्होंने अपने शूज़ में स्प्रिंग लगवा रखे थे या फिर ये कोई इंसान नहीं बल्कि उड़ने वाला परिंदा है जो इतनी बड़ी बड़ी छलांगे लगा सकता है। वैसे आप इस कैच को 100 में से कितने नंबर देंगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नंबर 5, मोहम्मद रिजवान।
دوستو رضوان کو آپ نے ہمیشہ وکٹوں کے پیچھے کیپنگ کرتے ہوئے یا پھر دھواں بیٹنگ کرتے ہوئے دیکھا ہوگا، لیکن آج ہم آپ کو ان کی باؤنڈری لائن پر ایک ایسی فیلڈنگ ایفرٹ دکھائیں گے جسے دیکھ کر آپ دنگ رہ جائیں گے۔ یہ بات ہے پاکستان اور سری لنکا کے میچ کی، جب محمد حفیظ کی گیند کو سری وردھنے نے زوردار طریقے سے ہٹ کیا۔ یہ ایک طرح کا سکس تھا جو باؤنڈری کے باہر گرنے والا تھا، مگر رضوان نے گولی کی سپیڈ سے دوڑنے کا فیصلہ کیا اور اسپائڈر مین کی طرح اپنا ایک ہاتھ باہر نکالا اور کیچ کو پکڑ لیا۔ دیکھیے جب یہ چھلانگ لگا رہے تھے تو مکمل طور پر چڑیا کی طرح ہوا میں اڑ رہے تھے اور اسی کشمکش میں یہ اسٹیڈیم کے باہر جا گرے۔ ویسے بھی یہ چھکا تھا، مگر رضوان کی فیلڈنگ نے اسے اور بھی انٹرٹیننگ بنا دیا، لیکن اس کی فیلڈنگ ایفرٹ نے سب کو اپنا دیوانہ بنا لیا۔ نمبر 6 رویندر جڈیجا۔ دوستو ویسے تو انڈین ٹیم فیلڈنگ کے معاملے میں بہت آگے ہے، لیکن رویندر جڈیجا نے اپنی مہارت بازیوں کی وجہ سے الگ ہی پہچان بنا رکھی ہے۔ کیچ چاہے جتنا بھی مشکل کیوں نہ ہو، جڈیجا تو کر لیتے ہیں، کیونکہ بھائی صاحب یہ کوئی انسان نہیں بلکہ کیچ پکڑنے والی مشین ہے۔ اگر بات ہو ون ہینڈڈ کیچ کی تو یہ کارنامہ انہوں نے نیوزی لینڈ کے خلاف کیا، جب محمد شامی کی گیند کو بلے باز نے لیگ سائیڈ کی طرف کھیلا۔ گیند کافی اونچی تھی، مگر وہاں پر کھڑے جڈیجا نے ہوا میں اچھلنے کا فیصلہ کیا اور ایک بڑی چھلانگ لگا کر گیند کو ایک ہاتھ سے پکڑ لیا۔ ان کی چھلانگ اتنی بڑی تھی کہ زمین سے کافی اوپر آ چکے تھے، اور جب انہوں نے کیچ پکڑا تو بیٹسمین کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ ایسا یہ ایک دو بار نہیں بلکہ کئی بار کر چکے ہیں۔ اب اس میچ کو ہی دیکھ لیجئے، جب انہوں نے پاکستانی بلے باز یونس خان کا ایک ایسا کیچ پکڑا کہ انہیں اپنی تکنیک کو چینج کرنا پڑا اور اگلی بار جڈیجا کی طرف گیند کو احتیاط سے بھیجنا ہی اچھا سمجھا۔ اسی لیے تو انہیں دنیا کا سب سے خطرناک فیلڈر مانا جاتا ہے۔ نمبر 7 کیرن پولارڈ۔ کرکٹ میں شاید ہی کوئی ایسا گیند باز ہو جو پولارڈ کے قہر سے بچ پایا ہو۔ انہیں کرکٹ فیلڈ میں لمبے لمبے چھکے لگانے کی وجہ سے دی بگ ریڈ مشین کے نام سے جانا جاتا ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ فیلڈنگ کے معاملے میں ان کو بیٹ کرنا لگ بھگ ناممکن ہے۔ پولارڈ کی طرف گیند بھیجنے کا یہی مطلب ہے کہ بلے باز اپنی وکٹ گوا بیٹھا ہے۔ ایسا ہی کچھ ویسٹ انڈیز اور آسٹریلیا کے میچ میں دیکھنے کو ملا، جب سنیل نارائن کی گیند کو میکسویل نے باؤنڈری کی طرف اٹھا دیا۔ فیلڈنگ پر کھڑے تھے کیرن پولارڈ، جس نے ایک ایسی چھلانگ لگائی کہ گیند کو 15 فٹ اوپر باؤنڈری کے باہر جاتے ہوئے پکڑ لیا۔ دیکھیے اس کے پاؤں اور زمین کے درمیان کتنا فاصلہ ہے، مطلب اتنا وزن ہونے کے باوجود انہوں نے اتنی بڑی چھلانگ لگائی اور ناممکن کیچ کو ایک ہاتھ سے پکڑ کر ممکن کر دیا۔ یہی نہیں، پولارڈ ایسے بہت سارے کارنامے کر چکے ہیں۔ ایک بار تو انہوں نے سری لنکن پریمیئر لیگ میں جے وردھنے کا ایسا کیچ پکڑا کہ دیکھنے والوں کو ہکے بکے کر دیا۔ حالانکہ یہ سلپ میں پکڑا گیا کیچ تھا، مگر یہ اتنا انٹرٹیننگ اور تیز تھا کہ دیکھنے والوں نے اسے اسپیشل بنا دیا۔ اسی لیے تو انہیں خطروں کا کھلاڑی کہا جاتا ہے۔ نمبر 8 ٹام کوپر۔ بی بی ایل کے اس میچ نے سب کو انٹرٹین کیا جب ٹام کوپر نے ہوا میں اڑ کر ایک ایسا کیچ پکڑا کہ دیکھنے والوں کو حیرت میں ڈال دیا۔ یہ لمحہ اس وقت دیکھا گیا جب بیٹسمین نے گیند کو آف سائیڈ کی طرف اٹھا دیا۔ گیند کافی دور تھی، مگر فیلڈر کو پیچھے کی طرف دوڑ کر کیچ پکڑنا پڑا۔ جب انہوں نے کیچ کیا تو یہ زمین سے لگ بھگ 4 فٹ اوپر تھے اور ایک بڑی ڈائیو لگا کر رائٹ ہینڈ سے گیند کو پکڑ لیا۔ حالانکہ یہ کیچ کافی مشکل تھا، مگر کوپر نے اسے ایسے پکڑا جیسے بلی چوہے پکڑتی ہے۔ نمبر 9 مارٹن گپٹل۔ نیوزی لینڈ کے دھواں بلے باز مارٹن گپٹل اپنی کلاسیکل بیٹنگ اور لمبے لمبے چھکے مارنے کی وجہ سے جانے جاتے ہیں، لیکن دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ ان کا آدھا پاؤں نہیں ہے جو ایک کار ایکسیڈنٹ میں کاٹ دیا گیا تھا، مگر پھر بھی یہ اپنی فیلڈنگ کے جوہر دکھاتے رہتے ہیں۔ ایک بار تو انہوں نے سری لنکا کے خلاف ایسا کیچ پکڑا کہ دیکھنے والوں کو حیرت میں ڈال دیا۔ سری لنکن بلے باز نے جب شاٹ کھیلی تو مارٹن گپٹل سلپ میں کھڑے تھے۔
انہوں نے گیند کی طرف دیکھا اور ایک بڑی ڈائیو لگا کر بائیں ہاتھ سے کیچ پکڑ لیا۔ مارٹن گپٹل کی فیلڈنگ کو دیکھ کر ایسا نہیں لگتا کہ ان کا آدھا پاؤں کٹا ہوا ہے، کیونکہ ایسا کیچ کوئی فزیکل ڈسیبل کرکٹر نہیں پکڑ سکتا جو مارٹن گپٹل نے کر دکھایا۔ نمبر 10 رنگنا ہیرات۔ ہماری لسٹ میں 10واں نمبر سری لنکن رنگنا ہیرات کا آتا ہے۔ یہ سری لنکا کے بہت ہی خطرناک سپنر تھے جو اپنے جادو کا جوہر دنیا بھر میں دکھا چکے تھے، لیکن آج ہم آپ کو ان کی فیلڈنگ ایفرٹ دکھانے والے ہیں جو سری لنکا اور آسٹریلیا کے میچ میں دیکھنے کو ملی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب کلا سیکرا کی گیند کو میتھیو ویڈ نے 6 رنز کے لیے باؤنڈری کی طرف بھیج دیا، مگر وہاں پر کھڑے تھے رنگنا ہیرات، جنہوں نے اپنا بایاں ہاتھ باہر نکالا اور ایک بڑی چھلانگ لگا کر اس کیچ کو پکڑ لیا۔ حالانکہ گیند ان کی 2 انگلیوں سے ٹکرائی، مگر پھر بھی انہوں نے باؤنڈری کے باہر نہیں جانے دیا اور وہیں اسے دبوچ کر بلے باز کی اننگ کا خاتمہ کر دیا۔